बहुत शुक्रिया. It took 72 years to bridge 4 kilometers. And credit goes to Prime Minister of Pakistan Imran Khan and Army Chief of Army Staff General Qamar Javed Bajwa. और अब इंतजार की घड़ियां खत्म हैं. जो बोले सो निहाल. करतारपुर के हवाले से शायर ने कहा कि करतारपुरा राह जांदा, करतारपुरा राह जांदा ओ इमरान जदों तेरी याद आंदी दिल फेरी खा जांदा. अब मैं दावत दूंगा उस लीडर को जिसका ये ख्वाब था, विजन था, और आज वो पाया तकमील पर पहुंचा है. और आप सबके पुरज़ोर इस्तकबाल में तशरीफ़ लाएंगे. करतारपुर की जान है आप. प्राइम मिनिस्टर इमरान खान स्पीच के लिए तशरीफ़ लाएंगे और उससे पहले कुछ सोवेनियर्स हैं और फॉर्मली इनॉग्रेट कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान द हिस्टोरिक करतारपुर कॉरिडोर. वेलकम टू वर्ल्ड्स लार्जेस्ट गुरुद्वारा. अब आपके लिए अपने ख्यालात का इजहार करेंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. मैं सबसे पहले सिख बरादरी को गुरु नानक देव जी का 550 साल की सालगिरह की आप सबको मुबारक देता हूं. आपको खुशामदीद कहता हूं. आज मैं खास तौर पे आपको मुबारक देने के बाद जो हमारी हुकूमत जिसमें FWO सबसे आगे थी, बाकी सारी मिनिस्ट्रीज जिन्होंने 10 महीने के अंदर ये सारा कॉम्प्लेक्स बनाया, सड़क बनाई, पुल बनाया, मैं आज आपको खराज तहसीन पेश करता हूं. मुझे तो अंदाजा ही नहीं था कि मेरी हुकूमत इतनी एफिशिएंट है. इसका मतलब हम और काम भी कर सकते हैं कि अगर 10 महीने में इतना ज्यादा कर सकते हैं तो मैं फिर से जिस तरह की आपने मेहनत की, दिन रात आपने लगाया, और ये कॉम्प्लेक्स, इतना खूबसूरत कॉम्प्लेक्स जो आपने तैयार किया, सिर्फ मुबारक ही नहीं, खराज तहसीन नहीं, दिल से आपके लिए दुआएं हैं कि आपने इतने लोगों को इतनी खुशियां दी. मुझे खुशी होती है देख के जिस तरह सिख कम्युनिटी, जो उनके दिलों में खुशी होती है जब ये यहां आते. नवजोत सिद्धू ने जो दिल से आज शेर व शायरी की, दिल से की, दिल में अल्लाह बसता है. आप किसी को भी जब खुशी देते हैं, आप अल्लाह को खुश करते हैं. हम कहते हैं, हम मुसलमान कहते हैं रब्बुल आलमीन, सारे इंसानों का खुदा. हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन है, सब इंसानों के लिए, मुसलमानों के लिए नहीं. जो भी अल्लाह के पैगंबर इस दुनिया में आए, वो सिर्फ 2 पैगाम लेके आए. एक इंसानियत का और दूसरा इंसाफ का. ये 2 चीजें इंसानी माशरे को जानवरों के माशरे से फर्क करती है. जानवरों के माशरों में ना इंसाफ होता है, ना इंसानियत होती है.
सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, इंसानियत नहीं होती। जो ताकतवर वो बच जाता है, जो कमजोर वो मर जाता है। और इंसाफ नहीं होता, जिसकी लाठी उसकी भैंस। ताकतवर जो मर्जी कर ले, कमजोर के हुकूक नहीं होते जानवरों में। तो जो भी अल्लाह के पैगंबर आए, उन सारों ने इन दो चीजों की बातें की, इंसाफ और इंसानियत। गुरु नानक देव जी जो भी सिख बरादरी के अलावा इनका फलसफा पढ़ता है तो ये दो चीजें सामने आती हैं। इंसानियत की बात करते हैं, इंसानों को इकट्ठा करने की बात करते हैं, इंसानों को तकसीम करने की नहीं बात करते, नफरतें फैलाने की बात नहीं करते। इसलिए लोग वो सारे जो अल्लाह के करीब थे, सब उन सब से इंसान प्यार करते। या हिंदुस्तान में, बर्रे सगीर में, पाकिस्तान में आप चले जाएं, वो लोग जो इंसानियत के लिए आए थे, बड़े बड़े सूफी, बाबा फरीद गंज शकर, निजामुद्दीन औलिया, हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती, आज भी लोग उनके मज़ारों पे जाते हैं, उनको दुआएं देते हैं, क्योंकि वो इंसानियत के लिए आए थे। और वही चीज आप सब में मैं देखता हूं, जो आपके दिल में अकीदा है गुरु नानक देव जी का। मुझे तो खुशी ये है कि हम ये आपके लिए कर सके। आप यकीन करें, मुझे ये अंदाजा ही नहीं था कि करतारपुर की क्या अहमियत दुनिया की सिख कम्युनिटी में थी। मुझे तो साल पहले पता चला। और मैं अपने पाकिस्तानियों को, मुसलमानों को ये बताता हूं कि ये ऐसे है कि हम मदीना को 4-5 किलोमीटर से देख सके लेकिन ना जा सके। कितनी तकलीफ मुसलमानों को हो कि हम दूर से देख सके मदीना को लेकिन जा ना सके। ये दुनिया की सिख बरादरी का मदीना है। और मुझे इसलिए खुशी है आपकी खुशी देख के। जिस तरह मैं आप सबको देख रहा हूं, आपके दिल से दुआएं निकलती हैं कि आपको मौका मिला यहां आने का। और मैं फिर से इसलिए अपनी गवर्नमेंट का, जिस तरह उन्होंने मेहनत की इसको कामयाब करने के लिए। अब दो और चीजें मैं कहना चाहता हूं। एक कि मैं फिर से ये रिपीट करता हूं कि जो लीडर होता है, अल्लाह के सारे पैगंबर लीडर थे। लीडर हमेशा इंसानों को इकट्ठा करता है, तकसीम नहीं करता, नफरतें नहीं फैलाता, नफरतें फैला के वोट नहीं लेता, वो लीडर नहीं होता। नेल्सन मंडेला जब तक साउथ अफ्रीका रहेगा, हमेशा वो नेल्सन मंडेला को दुआएं देंगे, क्योंकि उसने इंसानों को इकट्ठा किया। अपार्थाइड के अंदर इंसानों को तकसीम किया हुआ था। गोरे एक तरफ, हबशी एक तरफ, एशियन एक तरफ, तकसीम थे इंसान। कोई ये नहीं समझता था कि साउथ अफ्रीका में कभी भी अमन होगा, कभी भी इंसाफ मिलेगा। कोई नहीं समझता था। और सब समझते थे कि एक दिन खून होगा। लेकिन एक लीडर 27 साल जेल में गुजारता है, माफ कर देता है जालिमों को और साउथ अफ्रीका को खून से बचा लेता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फिर से कहता हूं, रहमतुल आलमीन थे। उन्होंने इंसानों को इकट्ठा किया, नफरतें नहीं फैलाई, इंसानियत की बात की।
اور جو بھی اس کے بعد جو صوفی حضرات آئے سب نے انسانیت کی بات کی. ہماری دین میں لکھا ہوا ہے کہ ایک انسان کا قتل ایسے ہے کہ دنیا میں آپ نے سب کو قتل کر دیا. تو میں جب نوجوت سدھو جب آپ نے مجھے کہا کہ بارڈر کھول دو، میں نے تو جب جیسے ہی میں پرائم منسٹر بنا میں نے نریندر مودی سے پہلی بات کی کہ سب سے بڑا مسئلہ ہمارے برِ صغیر میں غربت ہے، اور غربت سب سے تیزی سے ہم ختم ایسے کر سکتے ہیں کہ ہمارے حالات اچھے ہوں، تجارت شروع ہو جائے، بارڈر کھل جائیں، ٹریڈ ہو، ہمیں بھی فائدہ، آپ کو بھی فائدہ، خوشحالی آ سکتی ہے. صرف ہمارا مسئلہ ایک تھا کشمیر کا، اور وہ ہم ایک ہمسایوں کی طرح بات چیت کر کے ہم وہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں. مجھے یاد ہے آج مجھے منموہن سنگھ ملے. منموہن سنگھ میں ہندوستان ایک کانکلیو پہ گیا ہوا تھا، کانفرنس پہ گیا ہوا تھا، تو مجھے یاد ہے کہ منموہن سنگھ جب پرائم منسٹر تھے انہوں نے کہا کہ یہ سارا برِ صغیر اٹھ سکتا ہے، صرف ایک مسئلہ ہم حل کر دیں کشمیر کا تو سارا برِ صغیر اٹھ سکتا ہے. یہی میں نے نریندر مودی کو کہا کہ ہم یہ کیوں نہیں مسئلہ حل کر سکتے. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج جو کشمیر میں ہو رہا ہے یہ ٹیریٹوریل ایشو سے بھی اوپر نکل گیا ہے، یہ انسانی حقوق کا ایشو ہے. 80 لاکھ لوگوں کو ان کے سارے انسانی حقوق ختم کر کے ان کو 9 لاکھ فوج سے بند کیا ہوا ہے. یہ انسانیت کا ایشو ہے، یہ زمین کا ایشو نہیں ہے. اس وقت یہ انسانیت کا ایشو ہے کہ کس طرح ان لوگوں کو جو ان کو جانوروں کی طرح رکھا جا رہا ہے، زبردستی ان کا حق جو یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن نے دیا تھا وہ لے لیا ہے. کبھی اس طرح امن نہیں ہوگا، اور اس کی وجہ سے سارے ہمارے تعلقات رک گئے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ پرائم منسٹر مودی اگر یہ میری بات سن رہے ہیں، انصاف سے امن ہوتا ہے، نا انصافی سے انتشار پھیلتا ہے. کشمیر کے لوگوں کو انصاف دیں اور یہ سارے برِ صغیر کو آزاد کر دیں، ہم کو آزاد کر دیں اس مسئلے سے، تاکہ ہم انسانوں کی طرح رہ سکیں. ہمارے جس طرح نوجوت سدھو نے کہا کہ بارڈر کھل جائے، تجارت شروع ہو جائے، سوچیں کہ کتنی خوشحالی سارے برِ صغیر میں آئے گی اور ہم کیسے لوگوں کو غربت سے نکال سکتے. میں آپ کے ساتھ یہاں مجھے خوشی ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ یہ دن بنایا. یہ جو پہلی دفعہ کشمیر ہندوستان سے لوگ آ سکتے ہیں یہاں کے، ان کے لیے ان کا مدینہ، ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کے آپ کے دل میں کس طرح کے تاثرات ہو رہے ہوں گے جو ہمارے دل میں ہوتے ہیں جب ہم مدینہ جاتے ہیں. اس لیے مجھے خوشی ہے کہ میں آج اس دن آپ کے ساتھ ہوں. مجھے یہ امید ہے کہ یہ ایک شروعات ہے. انشاءاللہ ایک دن ہمارے ریلیشن، ہمارے حالات ہندوستان سے ایک وہ ہوں گے جو ہونے چاہیے تھے اگر ہمارا کشمیر کا شروع میں مسئلے کا حل ہو جاتا. اور میں یہ بھی دیکھتا ہوں آگے کہ یہ جو نفرتیں 70 سال سے اس مسئلہ حل نہ ہونے کی وجہ سے برِ صغیر میں رہا ہے، میں ایک دن دیکھ رہا ہوں کہ ہم بھی جس طرح فرانس اور جرمنی انہوں نے کتنی جنگیں لڑی، کتنے کروڑ لوگ ایک دوسرے کے مرے،
لیکن آج جا کے دیکھیں فرانس اور جرمنی کو، تجارت کرتے ہیں، بارڈر کھلے ہیں، خوشحالی ہے، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا جنگ کا۔ انشاءاللہ جب یہ ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا کشمیر کا، کشمیریوں کو اپنے حقوق مل جائیں گے، انشاءاللہ یہ بر صغیر میں بھی اس طرح کی خوشحالی آئے گی، اس طرح یہ ہمارا سارا ہمارا خطہ اٹھے گا، اور انشاءاللہ وہ دن ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں دور نہیں ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان نے کرتارپور راہداری کا افتتاح کر دیا۔ کرتارپور راہداری کا افتتاح کرنے کے بعد وزیر اعظم نے افتتاحی تقریب سے خطاب بھی کیا۔ اپنے خطاب میں سب سے پہلے سکھ برادری کو انہوں نے خوش آمدید کہا۔ سب سے پہلے سکھ برادری کو بابا گرو نانک کے 550ویں سالگرہ پر مبارکباد دیتا ہوں۔ وزیر اعظم نے خطاب کرتے ہوئے FW اور دیگر وزارتوں کو 10 میں سارا کمپلیکس، سڑکیں اور پل بنائے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ میری حکومت اتنی باصلاحیت ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارے انسانوں کے لیے رحمت بن کر آئے، اور اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کا رب ہے۔ جب ہم رب العالمین اور رحمت للعالمین کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کا رب ہے، اور رحمت للعالمین کا مطلب ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے لیے رحمت بن کر آئے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ انسانیت اور انصاف سے انسانوں اور جانوروں کے معاشرے میں فرق ہوتا ہے۔ گرو نانک کے فلسفے میں بھی انسانیت کا درس دیتی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے خطاب میں کہا کہ گرو نانک بابا کے فلسفے میں بھی انسانیت کا درس دیا جاتا ہے۔ تمام پیغمبروں نے انصاف اور انسانیت کی بات کی۔ مجھے 1 سال پہلے کرتارپور کی اہمیت کا اندازہ ہوا۔ لیڈر ہمیشہ انسانوں کو اکٹھا کرتا ہے، تقسیم نہیں کرواتا۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو۔ وزیر اعظم عمران خان نے کرتارپور راہداری کا افتتاح کر دیا۔ کرتارپور راہداری کا افتتاح کرنے کے بعد وزیر اعظم نے افتتاحی تقریب سے خطاب کیا۔ وزیر اعظم نے سب سے پہلے سکھ برادری کو خوش آمدید کہا پاکستان میں، اور منموہن سنگھ اور نوجوت سنگھ کو پاکستان میں خوش آمدید کہا۔ وزیر اعظم کرتارپور راہداری کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا FW اور دیگر وزارتوں نے 10 ماہ میں سارا کمپلیکس، سڑکیں اور پل بنائے۔ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ میری حکومت اتنی باصلاحیت ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارے انسانوں کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہمارا رب سارے انسانوں کا خدا ہے۔ انسانیت اور انصاف سے انسانوں اور جانوروں کے معاشرے میں فرق ہوتا ہے۔ آج پاکستان سمیت دنیا بھر کے سکھ یاتریوں کے لیے بہت بڑا اور اہم دن ہے۔